تكبير تكبير تكبير. جب سورج ڈوبتا ہے تو پکارتا ہے کہ اللہ ہے، جب چاند چڑھتا ہے تو آواز دیتا ہے اللہ ہے، بارش کا ایک قطرہ پکارتا ہے کہ اللہ ہے. ایک دفعہ دیکھ، دس دفعہ دیکھ، ہزار دفعہ دیکھ، دوربینوں سے دیکھ، ساری دنیا کی طاقتور ناسا کی دوربینوں سے دیکھ، تو اللہ کے آسمان میں کمی نہیں دکھا سکتا. ایک چیز خود بخود چیز نشد، کوئی چیز خود بخود نہیں بنتی. ایک اللہ ہے جس نے ساری کائنات کو بنایا. کہے گا انی ظننت انی ملاکن حسابیہ، مجھے پتا تھا میرا حساب ہونا ہے، میں اپنی تیاری میں لگا رہا. لوگ رات شرابوں میں گزارتے تھے، میں اللہ کے مصلے پر گزارتا تھا. لوگ حرام کھاتے تھے، میں حلال کھاتا تھا. کہ رب جس نے بنا کے بھیجا وہ کہنے لگ گئے فلا تذهب نفسك عليهم حسرات، میرے نبی اتنا غم تو نہ کر کہ تیری اپنی جان چلی جائے. اس کے پیچھے چلو گے تو بلندیاں پاؤ گے، اس کو چھوڑ کے چلو گے تو ذلت کے سوا کچھ نہیں ہے. پیسے بنا لیے، تجارت ہو گئی، کاروبار ہو گیا، یہ کون سی بڑی چیزیں؟ جب یہ ایجادات نہیں تھی تو لوگ بڑے سکھی تھے، اور آج ایجادات کی بھرمار ہے اور لوگ بڑے دکھی ہیں. دکھوں کی بھری دنیا ہے. اب ڈبل ڈبل جاب کر رہے ہیں، نہ کرو، سنگل جاب کرو، اپنے خرچے گھٹا لو، اپنا گھر چھوٹا کر لو، لیکن ڈبل جاب نہ کرو. مرنا بھی ہے، آگے بھی جانا ہے. وہ سب سے بڑی دولت اولاد ہے، اس اولاد کو وقت نہ دینا یہ آپ کا بہت بڑا ظلم ہے. تمہاری مجبوریاں ہیں کہ عورتیں بھی جاب کرتے ہیں، اصل ہے کہ تم اپنے بچوں کی تربیت کرو، انہیں پروان چڑھاؤ، ایک اچھا انسان بناؤ، ایک اچھا مسلمان بناؤ. خامند کے ذمہ ہے کہ بیوی کو ایسا ذلیل نہ کرے. چونکہ ہم کسی کی بیٹی کو لے کر آتے ہیں، قربانی لڑکی دیتی ہے کہ ماں باپ بہن بھائی رشتے سب چھوڑ کے وہ اپنے خاوند کے گھر آ جاتی ہے، پھر ان کے رحم و کرم پر ہوتی ہے، تو اس سے اچھا سلوک کر. اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليمًا. لله هو رب العرش الكريم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، والله لتموتن ثم لتبعثن ثم ليدخلن محسنكم الجنة ومسيئكم النار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: يا أبا سفيان، جئتكم بكرامة الدنيا والآخرة، أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. میرے عزیزوں، بھائیوں، بہنوں، بچوں، بیٹیوں، اس دنیا میں کوئی خود نہیں آتا،
کوئی بھیجنے والا ہے، کوئی بہت طاقتور ہے، اور خود کوئی مرنا بھی نہیں چاہتا، لیکن موت اٹل ہے۔ میں نے خود اتنا بڑا حادثہ دیکھا ہے کہ میرا جوان بیٹا 36 سال کا ایکسرسائز کرتا ہوا اللہ کے پاس چلا گیا، نہ کوئی بیماری، نہ کوئی مرض، نہ کوئی تکلیف، بس وقت پورا ہو گیا۔ ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر، جب آئے گا میرا پیغام تو تم بچ نہیں سکتے، وہ پیچھے نہیں جا سکتا۔ اینما تکونو، لندن میں چلے جاؤ، آسمانوں پہ چلے جاؤ، یدرککم الموت، موت تمہیں پکڑے گی۔ ولو کنتم فی بروج مشیدہ، لوہے کی دیواریں کھڑی کر دو، سٹیل کی چھتیں، بنکر بنا لو، موت تمہیں پکڑے گی۔ ولو کنتم فی بروج مشیدہ، تو یہ کہاں سے آ جاتی ہے، کون ہے؟ اور میں ایک قطرے پانی سے بنا ہوں، یہ مجھے آنکھیں، یہ میری زبان بول رہی ہے، میرے کان سن رہے ہیں، میرے پاؤں چل رہے ہیں، میں سوتا ہوں، میں اٹھتا ہوں، میں ہنستا ہوں، میں روتا ہوں، یہ عورتیں بیٹھی ہیں، یہ مرد بیٹھے ہیں، ان سب کو ڈیزائن کرنے والا کون ہے؟ یہ علم سائنسدان اتنی ترقی کر کے بھی آج تک نہیں سمجھ سکے، وہ ابھی تک نیچر میں گم ہیں۔ نیچر ہے، خود بخود ہے، کبھی کوئی چیز خود بخود بھی ہوتی ہے؟ نیوٹن نے پیش کیا تھا نظریہ کہ اس کائنات کو 4 فورسز چلا رہی ہیں، تو 1979 میں عبدالسلام ایک پاکستانی سائنسدان تھا اور 2 امریکن سائنسدان، انہوں نے مل کر یہ ثابت کیا کہ 4 طاقتیں نہیں ہیں، 3 ہیں۔ پھر اسٹیفن ہاکنگ نے، جس کو ابھی آئنسٹائن کے بعد کا سائنسدان کا درجہ دیا گیا، مر گیا ہے، یہیں کا تھا، اس نے ثابت کیا کہ 1 طاقت ہے، اس ساری کائنات کے پیچھے 1 طاقت۔ اس سے پوچھا گیا وہ طاقت خدا ہے، کہنے لگا نہیں۔ انہوں نے پوچھا کیوں؟ کہا پھر سائنس کی ترقی رک جائے گی، یہ اندھا علم ہے جو اتنے بڑی حقیقت کو نہیں پہچان سکا۔ یہ علم نبیوں کے ذریعے آتا ہے، یہ علم ہمارے نبی پر اترا، انہوں نے تمہیں مجھے بتایا کہ بنانے والا کون ہے۔ ان ربکم اللہ، کیا طاقت ہے ان الفاظ میں، ایک ان، چونکہ آپ عربی نہیں سمجھتے تو اس میں ایک ہتھوڑا ہے اللہ نے مارا ہماری عقلوں پر، تم مانو یا نہ مانو، تمہارا پالنے والا رب، اس کا نام ہے اللہ، اس کا نام ہے اللہ، اس کا نام خدا نہیں ہے، اس کا نام خدا نہیں ہے، یہ خدا لوگوں نے رکھا ہے، فارسی کا لفظ ہے۔ ہمارے ہندوستان میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، افغانستان میں، ایران میں خدا چلتا ہے، خدا اس کا نام نہیں ہے۔ ویسے مطلب ٹھیک ہے، خدا اسے کہتے ہیں جسے کسی نے نہ بنایا ہو، اس کا نام ہے اللہ، اس نے خود اپنا نام رکھا اللہ۔ ان ربکم اللہ، ایک دفعہ سارے کہو اللہ، زور سے کہو، اور زور سے بولو، یہاں سے لے کر عرش تک نور پھیل گیا ہے، اس لفظ میں اتنی طاقت ہے، اتنا نور ہے کہ یہاں سے لے کر عرش تک نور ہی نور پھیل گیا ہے۔ ان ربکم اللہ، اللہ ہے، کون ہے؟ الذی خلق السماوات والارض فی 6 ایام ثم استوى علی العرش،
يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا الشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. یہ میرے نبی کی زبان سے نکلا ہوا میرے اللہ کا کلام ہے اور ہمارے بنانے والے کا تعارف ہے کہ تمہارا بنانے والا اللہ ہے جس نے زمین بچھائی آسمان اٹھایا سورج چاند کو گھمایا چاند میں ٹھنڈک رکھی سورج میں گرمی رکھی ستاروں میں گردش رکھی کہکشاؤں سے کاری کائنات کی چھت کو بھر دیا وَزَيَّنَّ السَّمَاءَ الدُّنْيَا بِمَصَابِيحَ اور آپ تو دیکھ ہی نہیں سکتے ستارے شہروں والے تو محروم میں تو دیہاتی آدمی ہوں جب ہم دیہات میں ہوتے ہیں اور اندھیری رات ہوتی ہے اور اوپر ستارے چمکتے ہیں تو اس ستارے کی ایک ایک جھلملاہٹ میں اللہ یاد آ رہا ہوتا ہے واہ میرے رب تو کیسا ہے جب چودھویں کا چاند چمکتا ہوا نظر آتا ہے تو اللہ یاد آتا ہے جب سورج نکلتا ہے تو پکارتا ہے اللہ ہے جب سورج ڈوبتا ہے تو پکارتا ہے کہ اللہ ہے جب چاند چڑھتا ہے تو آواز دیتا ہے اللہ ہے بارش کا ایک قطرہ پکارتا ہے کہ اللہ ہے آسمان پر بادل تہ بتہ پکارتے ہیں کہ اللہ ہے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء من ماء فاحيا به الارض بعد موتها وبث فيها من كل دابه وتصريف الرياح والسحاب المسخر وتصريف الرياح لايات لقوم يعقلون. آنکھیں کھولو تمہاری ساری آنکھیں پونڈ پر فکس ہیں تمہاری ساری آنکھیں جاب پر فکس ہیں تمہاری ساری آنکھیں یہ لکڑی کے گھروں پر فکس ہیں کیا تیر مارا ہے لندن آ کے لکڑی کے گھر اور وہ بھی ٹھک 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 ایک دھکا مارو تو وہ گئے کیا کمایا ہے یہاں آ کے تمہیں یہاں اپنے لیے بھی ٹائم کوئی نہیں ہے تو بچوں کے لیے ٹائم کہاں سے دو گے ماں باپ کو ٹائم کہاں سے دو گے بھرے پڑے ہیں تمہارے اولڈ ہوم مسلمان مائیں بھی ہیں میں نے وزٹ کیے ہیں ہندو مائیں بھی ہیں سکھ مائیں بھی ہیں کرسچن مائیں بھی ہیں سارے بھرے پڑے ہیں تو اللہ کہتا آنکھ کھول اس زمین اور آسمان کے بنانے میں کچھ نہ تھا کیسے بن گیا رفع السماوات آسمان اٹھا دیے اس حال میں کتنا سٹیل لگا ہوا ہے اور یہ چھوٹا سا ہے اور میرا اللہ کہتا ہے اتنا آسمان ہے بغیر عمد ترونہا کوئی ستون دکھاؤ کوئی پلر دکھاؤ حل ترا من فطور جب پلر نہ ہو تو چھت پھٹ جاتی ہے تو کوئی دکھاؤ کہیں سے پھٹا ہوا ہو ثم مرجع البصر کرتین ینقلب الیک البصر خاصا وهو حسیر ایک دفعہ دیکھ دس دفعہ دیکھ ہزار دفعہ دیکھ دوربینوں سے دیکھ ساری دنیا کی طاقتور ناسا کی دوربینوں سے دیکھ تو اللہ کے آسمان میں کمی نہیں دکھا سکتا تاروں کی گردش میں پھیر پھیر نہیں دکھا سکتا سورج چاند کے آگے پیچھے دوڑنے میں تو ہیر پھیر نہیں دکھا سکتا کیوں کہ والقمر قدرناہ منازل حتی عاد کالعرجون القدیم چاند کو تیرے رب نے حکم دیا چھوٹا ہو جا بڑا ہو جا ٹہنی کی طرح ہو جا چودھویں کو پورا ہو جا اور پھر گھٹتا چلا جا اور پھر غروب ہو جا والشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم سورج تو نے نہیں گھٹنا تو نے نہیں بڑھنا تو نے بس چلنا ہی چلنا ہے چلنا ہی چلنا ہے اور یہ لَلشَّمْسُ يَنْبَغِي لَهَا أَن تُدْرِكَ الْقَمَرَ وَلَا اللَّيْلُ سَابِقُ النَّهَارِ وَكُلٌّ فِي فَلَكٍ يَسْبَحُونَ سورج میں طاقت نہیں چاند سے ٹکرا جائے چاند میں طاقت نہیں سورج سے ٹکرا جائے انہیں کون اپنے مدار پہ لے کے چل رہا ہے ایک چھوٹی سی گاڑی ڈرائیور کے بغیر نہیں چلتی اتنا بڑا سورج ایویں چل رہا ہے اتنا بڑا چاند ایویں چل رہا ہے اتنے ستاروں بھری کائنات اور ستاروں کی گردش یہ خود بخود چل رہی ہے
ہمارے شاعر تھے علامہ اقبال، ان کا فارسی کا ہے ایک تھوڑی سی ربائی، ہیچ چیزے خود بخود چیزے نشد، ہیچ آہن خندرے چیغے خنجرے تیغے نشد، ہیچ حلوائی نشد استاز کار، تا غلام شکر ریزے نشد، مولوی ہرگز نشد مولا اروم، تا غلام شمس تبریزے نشد۔ لوہا پڑا رہے ہزار سال تو اس کے بعد وہ خنجر بن جائے گا، دس ہزار سال پڑا جائے پڑا رہے تو چھری بن جائے گا، ایک لاکھ سال پڑا رہے تو وہ تلوار بن جائے گا۔ نہیں، ہیچ چیزے خود بخود چیزے نشد، کوئی چیز خود بخود نہیں بنتی، ایک اللہ ہے جس نے ساری کائنات کو بنایا اور اس پر اپنی حکومت کو قائم فرمایا۔ للہ الامر من قبل ومن بعد، حکومت تیرے اللہ کی ہے پہلے بھی بعد میں بھی۔ ان الحکم الا للہ، حکومت صرف تیرے رب کی ہے۔ ان الامر کلہ للہ، یہاں صرف تیرے رب کی چلتی ہے، جو تم چاہتے ہو۔ عبدی انت ترید و انا ارید ولا یکون الا ما ارید، تم چاہے لندن میں رہو، چاہے تم فضاؤں میں خلاؤں میں رہو، جو تم چاہتے ہو وہ میرے بغیر نہیں ہو سکتا، اور میں جو چاہتا ہوں تمہارے بغیر کر کے دکھا دیتا ہوں۔ کتنے بچے فرعون نے ذبح کیے کہ موسیٰ کو نہیں پیدا ہونے دینا، اور اللہ نے اس بدبخت کی گود میں پال کے دکھایا، اے اللہ میں تیری جولی اج پال کے تمہیں بھی کھا دینا۔ یہ رب ہے، یہ اللہ ہے۔ ایک لاٹھی سے سمندر پھٹ جائے، کبھی ہوا؟ سائنس مانتی ہے کہ لاٹھی سے سمندر پھٹ جائے گا؟ سائنس مانتی ہے کہ ایک ہستی یوں اپنی انگلی کا اشارہ کرے اور چاند کے دو ٹکڑے ہو جائیں؟ ابو جہل، جس پہاڑ کے اوپر سعودیوں کا محل ہے اب، اس کو کہتے ہیں جبل ابی قبیس، اس پر کھڑے تھے قریش مکہ، اور ابو جہل کہنے لگا یہ چاند کے تو دو ٹکڑے کر کے دکھا دے تو ہم تجھے نبی مان لیں گے۔ تو دو ٹکڑے تو اللہ کرتا ہے، نبی تو درخواست کرتا ہے۔ میرے نبی نے ایسے انگلی کا اشارہ کیا، ایک چاند کا ٹکڑا مدینہ مکے کے ایک طرف چلا گیا اور دوسرا دوسری طرف چلا گیا، اور پھر آپ نے اشارہ کیا اور دونوں جڑ گئے، کچھ ایمان لائے، باقی کہنے لگے تو جادو کر دیتا، تو چاندتے بھی جادو کر دیتا۔ تو یہ اللہ ہے جس کے ہاتھ میں ساری کائنات ہے، جو ساری دنیا کا مالک ہے، اور اس نے اس دنیا کو مٹانا ہے، اس نے اسے ختم کرنا ہے۔ ایک طارق جمیل کی موت ہے، ایک آپ کی موت ہے، ایک اس ساری کائنات کی موت ہے، جب اللہ ساری کائنات کو فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ، یہ دو لفظ آئے ہیں بڑے خوفناک قرآن پاک میں۔ الطامہ دھماکے کو کہتے ہیں، الصاخہ چیخ کو کہتے ہیں، کہ وہ فرشتے کی چیخ ہوگی، اور اذا السماء انفطرت، وہ آسمان پھٹ گیا، واذا الکواکب انتثرت، ستارے ٹوٹ گئے، واذا القبور بعثرت، قبریں اکھاڑ دی گئیں، اذا الشمس کورت، سورج برباد ہو گیا، واذا النجوم انقدرت، ستارے سب ختم ہو گئے، وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ، پہاڑ ریت بن گئے، وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ، سمندروں میں آگ لگ گئی۔ یہ میرے رب نے قرآن میں ہمیں خبر دے دی ہے، اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا، ایک دن آئے گا کہ زمین پہ زلزلہ آئے گا، اور ایک دن آئے گا کہ نہ انسان بچے گا، نہ جن بچے گا، نہ فرشتے بچیں گے، یہاں تک کہ سارے آسمانوں کے فرشتوں کو بھی اللہ موت دے دے گا، آسمان بھی ایسے ہی ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، اور آخر میں چار فرشتے اور عرش کے چار فرشتے۔ تو اللہ تعالیٰ ملک الموت اسرائیل سے پوچھے گا کون باقی ہے؟ اللہ کو تو پتہ ہے کون باقی ہے، لیکن یہ تکبر کی آواز ہے، کہے گا یا اللہ چار یہ ہیں چار وہ ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہیں گے فلیمت جبریل و میکائیل، جبریل و میکائیل کو موت دے دو، تو اللہ کا عرش سفارش کرے گا یا اللہ ان کو تو بچا لو تیرے پرانے خادم، تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اسکت،
فقد كتبت الموت على من كان تحت عرشي. چپ ہو جاؤ، میرے عرش کے نیچے موت ہے، میرے سوا سب کے لیے موت ہے. کسی کو بچاتا تو اپنے نبی محبوب کو بچاتا، اسے بھی موت کا پیالہ پلایا ہے. تو جبریل میکائل تو کچھ نہیں ہیں. پھر اللہ تعالیٰ پوچھے گا کون باقی؟ کہے گا عرش کے فرشتے باقی، انہیں موت دے دو. چار فرشتوں نے عرش کو اٹھایا ہوا ہے، قیامت کے دن آٹھ ہوں گے تو ان کو موت آ جائے گی. پھر اللہ پوچھے گا کون باقی؟ وہ کہے گا جی اب تو میں باقی ہوں اور اسرافیل باقی ہے، وہ جو سور پھونک رہا تھا. تو اللہ تعالیٰ کہیں گے اسرافیل مر جائے، وہ مرے گا اور اس کے ہاتھ میں جو وہ سور ہوگا وہ ایسے اڑتا ہوا عرش کے ساتھ جا کے لٹک جائے گا. پھر اللہ پوچھے گا کون باقی؟ ہوں اسرائیل دی بھی واری آ گئی، سارے دی جند کٹتا رہا ہے، آج انہوں بھی پتہ لگ جاونا ہے، اس کی ٹانگیں کانپیں گی. یا اللہ اب تو بس میں ہی باقی ہوں. تو اللہ کہیں گے مت فإنک خلق من خلقی، مر جا، تو بھی میری ایک مخلوق ہے. ساری کائنات کو موت دے کر اللہ تبارک و تعالی زمین آسمان کو جھٹکا دے گا، کہے گا من کان علی شریکن فلیاتے، کوئی میرا شریک ہے تو آؤ. پھر دوبارہ کہے گا من کان علی شریکن فلیاتے، کوئی میرا شریک ہے تو آؤ. پھر اعلان کرے گا من کان علی شریکن فلیاتے، کوئی میرا شریک ہے تو آؤ. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا این الملوک، کدھر گئے بادشاہ؟ این المتکبرون، کہاں گئے تکبر کرنے والے، گردن میں سریا ڈالنے والے، زمین پہ ایڑی مار کے چلنے والے، کدھر ہیں؟ این الجبارون، فرعون کدھر ہیں؟ ظالم کدھر ہیں؟ لمن الملک اليوم، آج کون ہے بادشاہ؟ کوئی جواب نہیں دے گا. تو اللہ کہے گا للہ الواحد القہار، آج اکیلے اللہ کی حکومت ہے. انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانا الذی اعیدها، میں نے ہی دنیا بنائی، میں نے مٹائی، میں پھر دوبارہ تمہیں زندہ کروں گا. میرے عزیزو، زندگی اس دن شروع ہوگی. اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، اللہ کی قسم، یہ زندگی دھوکہ ہے، یہ زندگی دھوکہ ہے، یہ دنیا دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالہ ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں. آنکھ بند ہوتے ہی اگلے سیکنڈ میں طارق جمیل کوئی نہیں کہے گا، میت کہیں گے، میت، ڈیڈ باڈی. اور ہمارے دیہاتوں میں منجی، وہ چار پائی جس پہ پڑی ہوتی ہے میت، منجی اٹھاؤ بھائی، منجی چاہو بھائی، کوئی نہیں کہے گا مولانا طارق جمیل کو اٹھاؤ، کہیں گے میت اٹھاؤ، منجی اٹھاؤ. ایک سیکنڈ کے بعد وہ زینب ہے، وہ سلمہ ہے، وہ عبداللہ ہے، وہ عبد الرحمن ہے، وہ طارق جمیل ہے، وہ اسلم ہے، وہ اکرم ہے، وہ بادشاہ سلامت ہے، وہ وزیر اعظم ہے. ڈیڈ باڈی، یہ دھوکہ ہے میرے بھائیو، یہ دھوکہ ہے. زندگی آج شروع ہوگی. یوم یقوم الناس لرب العالمین، قبریں پھٹیں گی اور اللہ اپنے بندوں کو نکالے گا جنہوں نے اپنے اوپر ظلم کیا اور عیاشی کی زندگی گزاری اور نافرمانی کی زندگی گزاری. وہ کہیں گے یا ویلنا من بعثنا من مرقدنا، ہائے مارے گئے ہمیں کس نے اٹھا دیا. تو جنہوں نے اللہ کو راضی کیا ہوگا وہ کہیں گے ھذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون، یہ وہ دن ہے جو اللہ نے وعدہ کیا تھا اور نبیوں نے سچی خبریں سنائی تھی، یہ وہ دن آ گیا. یوم یجعل للذین شیبا، بچہ بوڑھا ہو جائے. مثال دی اللہ تعالیٰ نے کہ اس دن کی ہیبت اور سختی کو دیکھ کر کوئی بچہ بھی ہوگا تو وہ بوڑھا ہو جائے گا. تو میرے عزیزو، بھائی، بہنوں، بچوں، بیٹیوں، زندگی اس دن شروع ہوگی. اور یہاں ہوتے ہیں حالات کبھی اچھے کبھی برے،
وہاں صرف دو حالات دو حال ہیں، یا اچھا ہے جنت یا برا ہے جہنم، اور اللہ تعالیٰ ایک ایک کو بلائے گا. طارق جمیل کو بلایا جائے، زینب کو بلایا جائے، سلمہ کو بلایا جائے اور اللہ کے سامنے کھڑا کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے آتیتک خولتک وانعمت علیک ماذا صنعت فیہا، تجھے میں نے بہت کچھ دیا لندن میں، کیا کر کے آئے ہو، کیا لے کر آئے کو. وہ کہے گا یا اللہ ترکتہو فی لندن، اے لندن تو میں خود کہہ رہا ہوں، تو ترکتہو فی الدنیا فرجعنی آتک بہی کلے، یا اللہ میں وہ لندن ہی چھوڑ کے آ گیا تھا، مجھے اجازت دے میں لے آؤں. اللہ کہیں گے آج کیا لایا ہے وہ بتا. پھر اللہ فرمائیں گے تو لو اس کو. اب ایک بہت بڑا میزان ہوگا، ایک ترازو ہوگا، ادھر گناہ رکھے جائیں گے، ادھر نیکیاں رکھی جائیں گی. اگر اس کے گناہوں کا وزن بڑھ گیا نیچے اور نیکیوں کا گھٹ کے اوپر چلا گیا تو اعلان ہوگا فلاں فلاں کا بیٹا، فلاں فلاں کی بیٹی، آج اس کی نیکیاں گھٹ گئیں اور وہ بازی ہار گیا، وہ بازی ہار گئی، اور آج کے بعد وہ کبھی کامیاب نہ ہوگا نہ ہوگی. ان فلان ابن فلان قد خفت موازینہ شقی شقاء لا یسعد بعدہ ابدا. میرے رب کی قسم آخرت میں سب سے بڑا جو عذاب ہے وہ ہوگا افسوس کا اور حسرت کا، ہائے میں نے یہ کیا کیا، ہائے میں یہ نہ کرتا، اے میں یہ فحاشی نہ کرتا، اے میں یہ حرام نہ کرتا، اے میں یہ اللہ کا حکم نہ توڑتا. لیکن اب ٹائم ختم ہو گیا، ٹائم از اوور. اور جب یہ اعلان ہوگا تو اللہ کہیں گے خذو ہو، پکڑو اسے. تو آپ کو ہر جگہ دیکھتے ہیں یہ جو پولیس پکڑتی ہے یہاں ہتھ کڑی ڈالتی ہے، یہاں ہتھ کڑی ڈالتی ہے. لیکن جب یہ فرشتے آئیں گے پکڑنے کے لیے مجرم کو تو ہتھ کڑی نہیں ڈالیں گے، مجھے دیکھو سارے، یہاں ہاتھ ڈالیں گے، یہاں ہاں، اور اس کو ایسے کھینچیں گے تو اس کا جبڑا سارا وہ 10 گز تک چلا جائے گا، اور ایسے کلابازیاں کھاتا ہوا جا کے گرے گا تو کہے گا ارحمونی رحم کرو، ارحمونی رحم کرو. وہ کہیں گے رحمان نے رحم نہیں کیا، ہم کہاں سے کریں، اٹھا کے پھینک دو. اور جس کی نیکیاں بڑھ گئیں وزنی ہو گئیں، اور سب سے وزنی نیکی آپ کے میرے ترازوں میں ہیں اچھے اخلاق، اچھے اخلاق سب سے وزنی نیکی کسی مرد عورت کی، کسی کالے گورے کی، وہ اچھے اخلاق ہیں. کتنے لوگوں آئیں گے عورتیں مرد تو ان کا ترازو سٹیبل نہیں ہوگا، کبھی ایسے ہوگا کبھی ایسے. جب ایسے ہوگا تو ان کا کلیجہ پھٹے گا، جب ایسے ہوگا تو ان کو سانس آئے گا. تو اتنے میں ایک بادل آئے گا، یہ کئیوں کے ساتھ واقعہ پیش آئے گا، ایک بادل آئے گا اور اس کے رائٹ سائڈ کے ترازو میں بیٹھ جائے گا تو اعلان ہوگا کامیاب ہو گیا. تو وہ پوچھے گا فرشتے سے یہ بادل کیا ہے، وہ کہے گا یہ تیرے اچھے اخلاق ہیں جو آج تجھے جہنم سے بچا گئے، یہ تیرے اچھے اخلاق ہیں جو آج تجھے جہنم سے بچا گئے. جب اس کا ترازو جھک جائے گا تو اللہ اعلان فرمائے گا میرے بندے کو جنت کا جوڑا پہناؤ. ننگے ہوں گے جب اللہ کے سامنے پیش ہوں گے، کئیوں کو اللہ کپڑے پہنائے گا باقی سب ننگے ہوں گے. تو جب چونکہ جنت کا سائز ہے 130 فٹ، ہمارے ابا آدم اور حوا کا قد 130 فٹ تھا، ابھی ہم گھستے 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 چھوٹے ہو گئے ہیں، آگے جا کے اور چھوٹے ہو جائیں گے. تو 130 فٹ اس کا قد بنے گا اور اللہ اسے جنت کے جوڑے پہنائے گا، سر پہ تاج رکھے گا اور اس کے سیدھے ہاتھ میں اس کا پیپر دے گا اور کہے گا جاؤ خوشخبری سناؤ سب کو کہ تو کامیاب ہو گیا. وَيَنْقَلِبُ إِلَىٰ أَهْلِهِ مَسْرُورًا فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابُهُ بِيَمِينِهِ فَيَقُولُ هَا، نعرہ لگائے گا. جس کے سیدھے ہاتھ میں پیپر آئے گا کہے گا ہا، یہاں نہیں کرتے نعرہ بازی میں جب ہو ہا ہو ہا ہو ہا ہوتی ہے تو
اس کو اللہ نے لفظ بنا دیا، ہو ام اقرؤوا کتابیا، کہے گا او میری کتاب ویکھو، میرا پیپر ویکھو، میں کامیاب ہو گیا، میں کامیاب ہو گیا۔ تو وہ سارے قریب کے پوچھیں گے تو کیسے کامیاب ہو گیا، آج تو بڑا سخت دن ہے۔ وہ کہے گا انی ظننت انی ملاکن حسابیا، مجھے پتہ تھا میرا حساب ہونا ہے، میں اپنی تیاری میں لگا رہا۔ لوگ رات شرابوں میں گزارتے تھے، میں اللہ کے مصلے پر گزارتا تھا۔ لوگ حرام کھاتے تھے، میں حلال کھاتا تھا۔ لوگ فحاشی بدماشی کرتے تھے، میں اللہ سے ڈرتا تھا۔ اور اوپر سے اللہ کی آواز آئے گی، فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّاضِيَةِ، میرے بندے کو اعلیٰ زندگی مبارک ہو۔ کہاں؟ فی جَنَّةٍ عَالِيَةٍ، اونچی شان جنت میں۔ کیسی ہے؟ قُطُوفُهَا دَانِيَةٍ، اس کے پھلوں کے خوشے لٹکے ہوئے ہیں، ایسے جھکے ہوئے ہیں۔ ایک بدو نے پوچھا، یا رسول اللہ، جنت میں انگور ہیں؟ آپ نے کہا ہیں۔ کہا ایک گچھا کتنا بڑا ہوگا؟ تو آپ نے کہا مسیرت و شہرن للغراب، ایک مہینہ کوا ایسے اڑتا جائے، نہ ادھر ہو نہ ادھر ہو، نہ کہیں بیٹھے، اور ایک مہینہ اڑتا جائے، تو اس کے بعد جا کے جنت کے انگوروں کا ایک گچھا ختم ہوگا۔ تو کیلا کتنا بڑا ہوگا، تربوز کتنا بڑا ہوگا۔ ایک صحابی نے پوچھا، یا رسول اللہ، کھجور ہے جنت میں؟ آپ نے کہا ہے، لیکن اس کا جو تنا ہے وہ سونے کا ہے، اور اس کی شاخیں ہیں زمرد کی، اور اس پر جو پھل لگتا ہے کھجور کا، یہاں تو اتنی لمبی کھجور ہوتی ہے عنبر، اس کا 25 فٹ لمبی کھجور ہے، 12 ہاتھ 25 فٹ ہوتے ہیں، 25 فٹ لمبی کھجور ہوتی۔ یہ میں بیان کر رہا تھا عربوں میں، تو ایک عرب آ گیا کہ میں نے اس میں بیان کیا کہ 130 فٹ قد ہوگا، 60 ذران، ما نفعل بـ60 ذران، رضینا بهذه القامه۔ کہنے لگا شیخ، ہم 130 فٹ کو کیا کریں گے، ہمیں تو یہی قد کافی ہے، ہم اس پہ راضی ہیں۔ میں نے کہا اگر تو 5.5 فٹ کا جنت میں چلا گیا اور تو کھجور کے درخت کے نیچے سے گزرا، اوپر سے 25 فٹ لمبی کھجور تیرے سر پہ گزری، تو وہ تیری تک کھجور ہی تیری قبر بن جاوے گی، تو تو کھائے گا کیسے؟ بے وقوف آدمی، اللہ کی نعمت پہ شکر ادا کرو کہ اللہ صحت دے گا، طاقت دے گا، جوانی دے گا، موت نہیں ہے، نیند نہیں ہے، موت نہیں، نیند نہیں، اونگ نہیں، تھکاوٹ کوئی نہیں، تھکن کوئی نہیں، بڑھاپا کوئی نہیں، لڑائی کوئی نہیں، غصہ کوئی نہیں، نفرت کوئی نہیں، اور پیشاب نہیں ہے، پخانہ نہیں ہے، بیماری کوئی نہیں ہے، دکھ کوئی نہیں ہے، غم کوئی نہیں ہے۔ یہی تو آئیڈیل لائف ہے۔ جب سائنسدانوں نے سائنس کے دیکھی طاقت، کہا ہم دنیا کو جنت بنا دیں گے، آئیڈیل ہوم بنا دیں گے، اور آج دنیا آئیڈیل ہوم تو بنی نہیں، انگاروں کا ڈھیر بن گئی ہے۔ جب یہ ایجادات نہیں تھی تو لوگ بڑے سکھی تھے، اور آج ایجادات کی بھرمار ہے اور لوگ بڑے دکھی ہیں، دکھوں کی بھری دنیا ہے۔ تو زندگی اللہ نے وہ بنائی ہے۔ تو میرے عزیزو، اس طرف ہماری زندگی جا رہی ہے، اس اور اس جہان میں کامیابی کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی مبارک زندگی کو سیکھنا پڑے گا۔ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ نے ایسے جوڑ دیا ہے۔ جب ہمارے نبی معراج پر گئے تو انہوں نے اللہ سے پوچھا، یا اللہ، ابراہیم تیرے خلیل، موسیٰ تیرے کلیم، داؤد کے لیے لوہا نرم، سلیمان کے لیے ہوا تابے، عیسیٰ کے لیے مردے زندہ، میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا معراج پر، میرے محبوب، آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا، اولیس قد اعطیتک افضل من ذلک کلہ، آپ کو وہ دیا ہے جو کسی کو نہیں دیا۔ یا اللہ، کیا دیا ہے؟ کہ اللہ ذکرت الا ذکرت معی، قیامت تک تیرا اور میرا نام اکٹھا رہے گا، جدا نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ میں نے آپ کو عزت بخشی ہے۔ لفظ اللہ 4 حرف ہیں،
لفظ محمد چار حرف ہیں، لفظ احمد چار حرف ہیں، لفظ اللہ میں نقطہ کوئی نہیں، لفظ محمد میں نقطہ کوئی نہیں، لفظ احمد میں نقطہ کوئی نہیں۔ جب اللہ نے کلمے کو جوڑا تو لا الہ الا اللہ بھی 12 حرف ہیں اور محمد الرسول اللہ بھی 12 حرف ہیں، اور اس میں اللہ اس کلمے میں اتنی طاقت ہے کہ میرے نبی کا فرمان ہے ساتوں آسمان، ساتوں زمینیں، ساتوں زمینوں کے خزانے، انسان، جنات، وحشی جانور، درندے، پرندے، چرند، سمندر، مچھلیاں، پہاڑ، دریا، صحرا، جنگل، انسان، مردہ، زندہ، اگلے، پچھلے، پرانے، سب رکھ دیے جائیں اس ایک پلڑے میں، اور پوری جو یہ سپیس کی دنیا کے کہکشاؤں کو اسی میں رکھ دیا جائے۔ پہلا آسمان، پھر دوسرا، پھر تیسرا، پھر چوتھا، پھر پانچواں، پھر چھٹا، پھر ساتواں، پھر کرسی، پھر عرش، پھر جنت، پھر دوزخ، پھر جبریل، پھر میکائیل، پھر اسرائیل، پھر اسرافیل، پھر حزقیل، پتہ نہیں کتنے اور فرشتے ہیں۔ تو صدلقن، صدلقن اتنا بڑا فرشتہ ہے کہ یہ انگوٹھا آگے کر دینا اور اس کے اوپر 7 سمندر کا پانی ڈالو تو ایک قطرہ نیچے نہیں اترے گا، ایک قطرہ نیچے نہیں گرے گا۔ جس کا انگوٹھا اتنا بڑا ہے وہ خود کتنا بڑا ہوگا، اس کا بنانے والا اللہ کتنا بڑا ہے۔ ہم نے پونڈ کو ہی خدا بنا لیا، پونڈ کو ہی رب بنا لیا، اللہ ہے شاہ رگ سے زیادہ قریب ہے۔ پھر اللہ کے سوا ساری کائنات ایک پلڑے میں، اور صرف ایک چھوٹے سے پیپر پر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دوسرے پلڑے میں اٹھاؤ وزن کرو تو لرجحت بہن لا الہ الا اللہ۔ میرے نبی کا فرمان ہے کہ لا الہ الا اللہ میں اتنا وزن ہے کہ ساتوں زمین آسمان کو ہوا میں اٹھا دے گا۔ یہ ہمارے دل کو نہیں ہلا رہا کہ ہمیں اس کلمے کی حقیقت نہ سیکھی ہے نہ پتہ ہے۔ جو کلمہ حرام سے نہ روک سکے وہ کلمہ کچا پھل ہے، اس کے کھانے کا کوئی مزہ نہیں۔ لا الہ الا اللہ اسے کہتے ہیں کہ قدم رک جائیں حرام کے اوپر، جان جاتی ہے تو چلی جائے پر میرے رب کی نافرمانی نہ ہو۔ فقض ما انت قاض، جادوگروں نے کہا تھا فرعون سے کر جو تو نے کرنا ہے، چڑھا دے سولیوں پر چڑھ جائیں گے۔ نشرو بالمناشیر حملوا علی الاخشاب، کتنے اللہ کے بندے آئے جنہیں سولیوں پہ لٹکایا، آگ میں جلایا، ان کے لوہے کی کنگھیوں سے ان کے گوشت ادھیڑ دیے گئے، لیکن لا الہ الا اللہ سے وہ ہٹے نہیں ہیں۔ تو بھائیو یہ مصنوعی لا الہ الا اللہ ہم لیے پھرتے ہیں، اسے مضبوط بناؤ، اسے قوی بناؤ، اسے اصلی بناؤ، اسی کا وزن ہے۔ نقلی نوٹ چلتا ہے کوئی؟ نقلی نوٹ چلتا ہے؟ نہیں چلتا۔ نقلی لا الہ الا اللہ اللہ کے فضل سے، اگر اس پہ موت آ گئی تو ایک دن جہنم سے تو نکل جائیں گے، لیکن اللہ کے دوست نہیں بن سکتے۔ اللہ کے دوست بننے کے لیے لا الہ الا اللہ پورا اندر میں اتارنا ہوگا اور اپنے نبی کے طریقوں پر جمنا ہوگا، جو تمہارے لیے روتے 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 اتنے روئے، اتنا روئے کہ اللہ کی قسم پوری امت کی ماؤں کے آنسو اتنے نہیں ہیں جتنے میرے نبی کے آنسو ہیں اپنی امت کے لیے۔ پورے دنیا کے والدوں کے والد ہیں، ان کی اتنی محنت نہیں ہے اپنی اولاد کے لیے جتنی میرے نبی کی محنت ہے اپنی امت کے لیے۔ کہ رب جس نے بنا کے بھیجا وہ کہنے لگ گئے فلا تذهب نفسك علیہم حسرات، میرے نبی اتنا غم تو نہ کر کہ تیری اپنی جان چلی جائے۔ پہلے کوئی ایسا لاؤ، کوئی ایسا لاؤ جو اتنا درد رکھتا ہو، جو اتنا دکھ رکھتا ہو، جو اتنی دعائیں مانگتا ہو، تو پھر اپنے نبی کو چھوڑنے کی گنجائش نکالو اپنے لیے۔ نہیں نہیں نہیں، نہیں پاؤ گے، نہیں پاؤ گے۔ آپ مدینہ کی فضائیں کبھی زبان ہوتی
تو آپ اس میں آپ اپنے نبی کی سسکیاں آج بھی سنتے ہیں. بہت پہاڑ کی زبان ہوتی تو تمہیں بتاتا کہ کیسے تمہارا نبی تمہارے لیے دان توڑوائے اور پسلیاں توڑوائیں اور خون و خون ہوا, اور وہ بتاتا کہ کیسے آپ پر جب شکست ہو گئی تو آپ کے اوپر حملہ ہو گیا چاروں طرف سے, تو ایک پتھر مارا عتبہ بن ابی وقاص نے جو آپ کو یہاں لگا جس سے دان ٹوٹے, یہ سارا چہرہ لہو لہان ہو گیا اور آپ سیدھے ایسے پیچھے گرے. پیچھے ایک کھڈا تھا اس کا کنارہ یہاں گردن پہ لگا تو آپ بے ہوش ہو گئے. بے ہوش ہونے پر صحابہ نے سمجھا آپ شہید ہو گئے, تو سب کی ہائے ہائے شروع ہو گئی, سب نے رونا شروع کیا. تھوڑی دیر کے بعد آپ ہوش میں آئے, تو اب سچویشن دیکھو آپ. تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ اب تو ان کے لیے بد دعا کر دیں, کے لیے بد دعا کر دیں. میرے نبی نے کہا یا اللہ میری قوم کو معاف کر دے کیونکہ انہیں میرا پتہ نہیں ہے. اللہم اغفر لقومی فإنہم لا یعلمون. یا اللہ میری قوم کو معاف کر دے, انہیں میرا پتہ کوئی نہیں ہے. جو قاتلوں کو یوں دعاؤں سے یاد کرے اور راتوں کو اٹھ اٹھ کے ان کے لیے ہدایت کی دعائیں مانگے, تو میرے بھائی بہنوں اس سے بڑا مہربان اور شفیق کوئی نہیں ہے. کسی نبی کو یہ طاقت نہیں ملی کہ وہ آسمانوں کو چیر کے اللہ تک چلا جائے. والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا علمه شدید القوا ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى افتمارونه على ما يرى ولقد راه نزله اخرى عند سدره المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. وہ گئے آسمانوں کو چیرتے ہوئے, اور کوئی خلائی لباس نہیں ہے, کوئی خلائی لباس نہیں پہنا. بہت پہلے میں نے پڑھا تھا, اب تو اور مہنگا ہوگا. خلائی لباس $1 ارب میں تیار ہوتا ہے, اب زیادہ پیسے لگتے ہوں گے. میرے نبی کرتے دھوتی میں, وہ پہلا آسمان, وہ دوسرا, وہ تیسرا, وہ چوتھا, وہ پانچواں, وہ چھٹا, وہ ساتواں. پہلے آسمان پر آدم علیہ السلام نے استقبال کیا, دوسرے آسمان پر عیسیٰ علیہ السلام, یحییٰ اور زکریہ علیہ السلام نے استقبال کیا, تیسرے آسمان پر یوسف علیہ السلام نے استقبال کیا, چوتھے آسمان پر ادریس علیہ السلام نے استقبال کیا, پانچویں آسمان پر ہارون علیہ السلام نے, چھٹے آسمان پر موسیٰ علیہ السلام نے, ساتویں آسمان پر ابراہیم علیہ السلام نے, سدرۃ المنتہا پہ پہنچے. منتہا کہتے ہیں آخری جگہ کو. سدرا بیر, ہمیں سمجھانے کے لیے, ورنہ وہ پتہ نہیں وہ بیر کیا چیز ہے. وہ مخلوق کا بارڈر ہے. جبریل نے ہاتھ جوڑ دیے, یا رسول اللہ اس سے آگے میں اتنا بھی گیا تو جل جاؤں گا, میں نہیں جا سکتا. ہن تہاڈی واری ہے, تسی جاؤ. تہاڈے کول پاسپورٹ ہے, میرے کول کوئی نہیں, ویزا بھی کوئی نہیں. صرف ایک حبیب ہے جس کے پاس اللہ کو ملنے کا پاسپورٹ ملا, اللہ کو ملنے کا ویزا ملا. اس کے پیچھے چلو گے تو بلندیاں پاؤ گے, اس کو چھوڑ کے چلو گے تو ذلت کے سوا کچھ نہیں ہے. پیسے بنا لیے, تجارت ہو گئی, کاروبار ہو گیا, یہ کون سی بڑی چیزیں ہیں. اگر محمد ہی نہ بنے اور ان کی زندگی کی غلامی اختیار نہ کی, تو اللہ کی قسم گھاٹے کا سودا ہے, گھاٹے کا سودا ہے, گھاٹے کا سودا ہے. ایک پاکستان کے بہت غریب گھرانے سے تعلق رکھتے تھے, سعودیہ گئے 50 کی دہائی میں, اور پھر انہوں نے ایشیا کی سب سے بڑی گولڈ فیکٹری بنائی, ایشیا کی سب سے بڑی انہوں نے ٹیکسٹائل مل بنائی, اور پتہ نہیں کتنے کام کیے. تو
ہماری ان کی دوستی تھی تو میں انہی کے پاس جا کے ٹھہرتا تھا، تو وہ ہر دفعہ بڑے زور شور سے سناتے، میں اے کیتا، میں اے کیتا، میں اے کیتا. اب ہم نے وہاں رہنا ہوتا تھا تو ہم بھی کہتے جی جی واہ جی واہ واہ جی واہ. تو جب وہ مرض الموت آئی، ہائے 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 ہائے، ٹون بدل گئی، ٹون بدل گئی. وہ چلنے کے قابل نہ تھے تو مجھے کمرے میں بلایا، پھر سے کہنے لگے مولوی صاحب کوئی بخشش درا دسو، جتھے زیادہ کرنا ہے اتھے تھوڑا کیتا ہے، تو جتھے تھوڑا کرنا ہے اتھے زیادہ کر لیا، کوئی بخشش درا دسو. میں کہا ہائے، یہ گل کدی تمہیں صحت یاد آ جاتی، جہاں زیادہ کرنا تھا وہاں تھوڑا کیا آخرت، جہاں تھوڑا کرنا تھا وہاں زیادہ کیا. فٹ پاتھ سے اٹھے اور ایشیا کی گولڈ فیکٹری سب سے بڑی، ایشیا کی ٹیکسٹائل جدے میں سب سے بڑی، اور ایسے پتہ نہیں کتنے پروجیکٹ، مجھے تو یہ دو یاد ہیں. اور 50 سال کی کامیاب تجارت کے بعد وہ کہہ رہا ہے کوئی بخشش کا راہ دسو، جہاں زیادہ کرنا تھا وہاں تھوڑا کر لیا ہے، جہاں تھوڑا کرنا تھا وہاں زیادہ کر لیا ہے. تو میرے عزیزو، موت سے پہلے اس دھوکے سے اپنے آپ کو نکالو. کس ہستی کے کی میں بات کر رہا ہوں کہ جن کو اللہ نے اپنے پاس بلا کر سارے پردے ہٹا دیے، اور سبحان اللہ، اللہ کہہ رہا ہے السلام علیک ایہا النبی. کیا مزہ، مزہ لو اس بات کا، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے میرے حبیب، تیرا رب تجھے سلام پیش کرتا ہے اور اپنی رحمتیں اور برکتیں آپ پہ نازل کرتا ہے. آج تک کسی کو یہ اعزاز نہیں ملا، اتنی اونچی پرواز ہے. مجھے ایک دفعہ ایک شخص نے پوچھا آپ کا پسندیدہ شاعر کون ہے، میں نے کہا اقبال. کہنے لگے اس کا سب سے پسندیدہ شعر کون سا ہے، میں نے کہا جو مجھے پسند ہے وہ ہے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں. اب سب کچھ تمہارا ہے، اب اگر آپ اپنی زندگیوں میں سکھ چاہتے ہو تو نبی والی زندگی لاؤ. یاد رکھو، پیسوں سے گھر آباد نہیں ہوتے، پیسوں سے گھروں میں محبتیں نہیں آتیں. میرے نبی والے اخلاق ہیں، میرے نبی والے رویے ہیں، میرے نبی والی تعلیم ہے جو انہوں نے سکھائی، جو انہوں نے بتائی. ماں کا درجہ بتایا، یہاں تو ماؤں کو کوئی پوچھتا کوئی نہیں، وہ سسک رہے ہوتے ہیں. باپ کو کوئی پوچھتا کوئی نہیں، جس نے پہلے آ کے یہاں ان کی بنیاد رکھی اور ایک ایک کمرے میں 14-14 آدمیوں نے رہ کر یہاں بنیاد بنائی. آج وہ بوڑھا ہے اور اسے سکرا ہے. میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں زندہ ہوتی. سنو سارے غور سے، مائیں بھی بیٹھی ہیں، بیٹے بھی بیٹھے ہیں، بیٹیاں بھی بیٹھی ہیں. کاش میری ماں زندہ ہوتی اور میں عشاء کی نماز کے مصلے پہ کھڑا ہوتا. عشاء کی نماز مسجد میں با جماعت، گھر میں نہیں، مسجد میں با جماعت، اور سورت فاتحہ شروع کر چکا ہوتا، الحمدللہ رب العالمین شروع کر چکا ہوتا، تو میرے گھر سے آواز آتی محمد، تو میں نماز توڑ کے کہتا اماں جی میں حاضر. سبحان اللہ، میں حاضر. جاب جاب جاب، ٹائم کوئی نہیں، ٹائم کوئی نہیں، ٹائم کوئی نہیں. یہ ماں کا مقام بتایا. آپ جنت میں گئے تو آپ کو قرآن کی تلاوت سنائی دی، آپ نے فرمایا یہ کس کی تلاوت ہے؟ کہا جی نعمان بن حارثہ. تو اللہ کے نبی حیران ہوئے کہ نعمان بن حارثہ تو جیندہ بیٹھا ہے، مدینے بیٹھا ہے، تو جنت سے جدی آواز کیویں جا رہی؟ یہ ہوا کے ذریعے سے آواز ٹریول کر رہی ہے، اگر ہوا کو نکال دیں تو یہاں 10 سپیکر لگاؤ آواز نہیں جائے گی. تو 500 کلومیٹر کا غلاف ہے ہوا کا، اس کے اوپر ہوا نہیں ہے تو آواز بھی نہیں ہے، وزن بھی نہیں ہے. تو ساتوں آسمانوں کو چیر کر ایک آدمی کی تلاوت جنت میں سنائی جا رہی ہے. تو اپنے پوچھا یہ اس کی کیا وجہ ہے؟
قاضی ماں کی خدمت، ماں کی خدمت، ماں کی خدمت کیسی کرتے تھے؟ ہم تو بیویوں کے ذمے لگا دیتے ہیں نا، پھر اس پہ لڑائیاں شروع ہوتی ہیں، اور بیوی کے اللہ نے شرعاً ذمے نہیں لگایا، کرے تو اس کی نیکی ہے لیکن اس کے ذمے شریعت نے نہیں لگایا، اس کے ذمے خاوند کی خدمت ضرور ہے، باقیوں کی خدمت نفل کی بات ہے۔ تو اپنی ماں کے لیے سالن خود بناتے تھے، آٹا گونتے تھے، روٹی پکاتے تھے، اور سالن اور روٹی اٹھا کے ماں کے سامنے رکھتے تھے، وہ خود نہیں کھاتی تھی، اس کو لقمے بنا کے کھلاتے تھے، لقمے بنا کے کھلاتے تھے، اور اس کے کپڑے خود دھوتے تھے، اس کے سر میں تیل خود لگاتے تھے، اس کی جوئیں نکالتے تھے، ان کی کنگھی کرتے تھے۔ تو اللہ نے یہ مقام دیا کہ جنت میں ان کی آواز گونج رہی ہے، اپنی ماؤں کی قدر تمہیں پونڈ نہیں سکھائیں گے، تمہیں میرا نبی سکھائے گا، تمہیں میرا نبی سکھائے گا، باپ کی قیمت تمہیں تمہارا نبی سکھائے گا۔ آپ نے فرمایا باپ تمہارا جنت کا سب سے بڑا دروازہ ہے، اسے راضی کرو گے تو وہ دروازہ تمہارے لیے کھلے گا، اور اگر اسے راضی کیے بغیر مر گئے تو وہ دروازہ تم پہ کبھی بھی نہیں کھل سکے گا۔ ایک صحابی آیا، یا رسول اللہ میرا باپ جو میں کماتا ہوں اس کو بھی خرچ کر دیتا ہے، جو بیٹا الگ کمائے تو وہ باپ کو اجازت نہیں ہے۔ تو آپ نے کہا بلاؤ اس کو۔ جب اسے پتہ چلا کہ میرے بیٹے نے میری شکایت کی ہے، تو عرب شاعر لوگ تھے، اس نے دل ہی دل میں کچھ شعر کہے بیٹے کے گلے میں۔ تو جب وہ مسجد میں آیا تو جبریل آ گئے کہ یا رسول اللہ، اللہ فرما رہے ہیں، اس کا آپ کیس بعد میں سنیں، اس سے کہیں پہلے وہ شعر سنائے جو زبان سے نکلے نہیں، کانوں نے سنے نہیں، عرشوں پہ اللہ نے سن لیے ہیں۔ تو آپ نے جب اس سے پوچھا، کہنے لگا اشہد انک رسول اللہ، یا رسول اللہ میں گواہی دیتا ہوں آپ اللہ کے رسول ہیں، اللہ کی قسم، کچھ دکھ بھرے جذبات نے الفاظ کا روپ دھارا، لیکن وہ میری زبان پہ نہیں آئے، میرے دل میں آئے اور آ کے گزر گئے، آپ کے رب نے وہ بھی سن لی۔ تو آپ نے کہا، اب اللہ کہتا ہے پہلے وہ سنا پھر تیرا کیس سنوں گا۔ تو نے کہا جی میں نے کہا تھا غزوتک مولوداً ومنتک یافیا تعل بما اجنی علیک وتنہلو وإذا ذاقتک بالسقم لم ابت لسقمک الا ساہراً اتململو کأنی انا المتروک دونک بالذی ترکت به دونی فعینی تحملو تخاف الرضا نفسی علیک وإنها لتعلم ان الموت وقت مؤجل فلما بلغت السن والغايه التي اليها مدى ما فيك اؤمل جعلت جزائي غلظه وفظاظه كانك انت المنعم المتفضل فليتك ان لم تر حق ابوتي فعلت كما الجار المجابر يفعل فاوليتني حق الجوار ولم تنقن علي بمال دون مالك تبخل۔ بیٹا جب تو پیدا ہوا تو میں نے اپنے لیے جینا چھوڑ دیا، ہر باپ یہی کرتا ہے، بیٹا جب تو پیدا ہوا تو میں نے اپنے لیے جینا چھوڑ دیا، جو کمایا تیرے لیے، جو بنایا تیرے لیے، پہلے تجھے کھلایا پھر خود کھایا، پہلے تجھے پلایا پھر خود پیا، جب تو بیمار ہو جاتا تھا تو ساری رات تیرے سرانے ہم دونوں ماں باپ تیرا پہرا دیتے تھے، اور ہر لمحے میں ڈر لگتا تھا کہیں مر نہ جائے، کہیں مر نہ جائے، حالانکہ موت کا وقت تو مقرر ہے۔ پھر ایسا ہوا کہ عمر گزرتی گئی، میں بوڑھا ہوتا گیا، تو جوان ہوتا گیا، تیرا تنا سیدھا ہو گیا، میرا تنا جھک گیا، میرے ہاتھ میں لاٹھی آ گئی، تیرے پاؤں میں طاقت آ گئی، اور میرے سوچوں میں یہ بات آئی کہ جیسے میں بچپن میں اس کو انگلی پکڑ کے چلاتا تھا، کبھی کندھوں پہ بٹھاتا تھا، کبھی گود میں، اور اس کے لیے ساری ساری رات میں مزدوری کرتا تھا، پوچھو جو یہاں قبروں میں پڑے ہوئے ہیں تمہارے ماں باپ کہ انہوں نے کتنے دھکے کھائے، یہاں میں تو 82 سے آ رہا ہوں،
42 سال ہو گئے ان ملکوں میں آتے ہوئے، کیسے کیسے انہوں نے مشقتیں برداشت کی اور تمہارے لیے راستے ہموار کیے. اور لیکن ایک دم میں نے کیا دیکھا کہ تو تیری آنکھیں ماتھے پر چلی گئیں اور تو مجھے ایسے دیکھتا تھا جیسے میں تیرا نوکر ہوں اور تو میرا مالک ہے. میں نے اپنی ساری زندگی کے تصور کو جھٹلا دیا کہ ہاں واقعی میں اس کا نوکر ہوں، یہ میرا مالک. اگر میں باپ ہوتا تو میرے ساتھ یہ تو نہ کرتا، اور نہیں تو حال ہی پوچھ لیتا جیسے پڑوسی کا حال پوچھتے ہیں، تو میرا حال ہی پوچھ لیتا. لیکن تو نے تو میرا حال پوچھنا بھی چھوڑ دیا. بہت دکھ بھرا ترجمہ ہے، میں کر نہیں سکتا، مجھے خود رونا آ رہا ہے، جذبات پہ قابو نہیں ہے. تو میرے نبی کی روتے روتے داڑھی آنسوں سے تر ہو کے یہ کرتا بھی بھیگ گیا. آپ اتنا روئے کہ آپ کی داڑھی اور آنسو ایسے کرتا بھیگ گیا. تو جب وہ خاموش ہوا تو آپ نے اس کے گریبان کو پکڑا، کہا اٹھ اور دفع ہو جا اور میری نظروں سے دور ہو جا. انت و مالک لابیک، تو اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے. یہ سائنس نہیں سمجھائے گی ماں باپ کیا ہوتے ہیں، آئی ٹی نہیں سمجھائے گی ماں باپ کیا ہوتے ہیں، میرا نبی سمجھا رہا ہے ماں باپ کیا ہوتے ہیں. میرا نبی سمجھا رہا ہے کہ بیوی کا مقام کیا ہے. میرے نبی نے فرمایا کہ سب سے بہترین مسلمان وہ ہے جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، اور آپ نے فرمایا میرا سلوک سب سے اچھا ہے اپنی بیویوں کے ساتھ. اور اظہار محبت کا حکم دیا کہ اپنی بیویوں سے محبت کا اظہار کرو اور بیویاں اپنے خاوند سے محبت کا اظہار کریں. ایک تپ جائے تو دوسرا برداشت کرے، دوسرا تپ جائے تو پہلا برداشت کرے. اس سے گھروں میں خوبصورتی آتی ہے. پیسوں سے، گاڑیوں سے گھر میں خوبصورتی نہیں آتی. آپ نے حضرت عائشہ چھوٹی عمر کے تھیں، ان کو آٹا گوندھ کے دیتے تھے اور لقمے بنا کر ان کو کھلاتے تھے، لقمے بنا کر ان کو کھلاتے تھے. اور حضرت عائشہ سے فرمایا، عائشہ انہ لیحون علی الموت ان اریتک زوجتی فی الجنہ. عائشہ مجھے جب سے پتہ چلا ہے تو جنت میں میری بیوی ہے، مجھے تو موت ہی اچھی لگنے لگ گئی. حالانکہ یہ اللہ کی قسم دلداری کے لیے تھا. جس نے اللہ کو دیکھ لیا ہو اس کے لیے عورت کی کیا حیثیت ہے. ہمیں سکھانے کے لیے تھا کہ ایک نازک رشتہ ہوتا ہے. سارے رشتوں میں سب سے اہم رشتہ خاوند اور بیوی کا ہے. پورے قرآن میں اتنی آیات کسی رشتے کے لیے نہیں، نہ ماں کے لیے، نہ باپ کے لیے، نہ بہنوں کے لیے، نہ بھائیوں کے لیے، نہ بیٹوں کے لیے، جتنی آیات خاوند اور بیوی کے لیے اللہ نے اتاری ہیں. چونکہ باقی رشتے ٹوٹتے نہیں، اور یہ رشتہ ایک بول پہ بنتا ہے اور ایک بول پہ ٹوٹ جاتا ہے. اور اللہ تعالیٰ دیکھو، حلال جو ہوتا ہے وہ تو کبھی بھی ناپسندیدہ نہیں ہوتا، حرام ناپسندیدہ ہوتا ہے. لیکن میں نبی کے بول پہ قربان جاؤں کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ کو سب سے بدترین حلال، سب سے بدترین حلال، سب سے خبیث حلال طلاق ہے. سب سے خبیث حلال، سب سے خبیث جو حلال ہے وہ طلاق ہے. آپ نے کہا علی بے وجہ طلاق نہ دینا. جب بے وجہ طلاق دی جاتی ہے تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے. پھر آپ یہاں بہت مصروف ہیں، اولاد کو ٹائم دو. جو والدین اولاد کو ٹائم دیں گے ان کی اولاد اسلام پہ پکی رہے گی. جو ٹائم نہیں دیں گے، بیوی بھی جاب، خاوند بھی جاب، اور کوئی ملاقات نہیں، کوئی بیٹھنا نہیں، تو آپ کی اولاد آپ کے ہاتھوں سے نکل جائے گی. اولاد آپ کا سب سے قیمتی سرمایہ ہے. اب ڈبل ڈبل جاب کر رہے ہیں، نہ کرو، سنگل جاب کرو، اپنے خرچے گھٹا لو، اپنا گھر چھوٹا کر لو، لیکن ڈبل جاب نہ کرو. مرنا بھی ہے، آگے بھی جانا ہے. وہ سب سے بڑی دولت اولاد ہے.
اس اولاد کو وقت نہ دینا یہ آپ کا بہت بڑا ظلم ہے. تو اپنے اولاد کے لیے ٹائم نکالو, اور جب گھر میں ہو تو موبائل آف کر دیا کرو. گھر میں ہو تو موبائل آف کر دیا کرو. آپس میں بچے بیوی بیٹھو. میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ ان کو تقریریں سناؤ اور نصیحتیں, نہیں, پیار محبت کی باتیں کرو تاکہ آپ کا اولاد میں ایک محبت کا رشتہ قائم ہو جائے, اور اس میں موبائل خبیث نہ چلے. چونکہ یہ بڑا کتا ہے, یہ جب ذرا سی ٹن ہوتی ہے نا اور بیوی خاوند کی بات سن رہی ہوتی ہے, وہ ٹن وہ کہتا سوری میں ذرا کال لے لوں. وہ تیری سوری اس پر اثر نہیں کرتی, تیری بے رخی اسے دکھی کرتی ہے. اور جب خاوند بات کر رہا ہو اور بیوی سن رہی ہو اور ٹن سوری میرے پیارے میں ذرا کال لے لوں, پھٹے منہ, یعنی کال پہ پھٹے منہ, تم پہ نہیں, تمہارے اندر درار پڑ جائے گی. تمہارا بچہ آتا ہے, تم ڈرامہ دیکھ رہی ہو, تم سے بات کرتا ہے, تم کہتے ہو ہاں کہو کیا کہتے ہو, نظر ادھر ہے, ہاں کیا کہتے ہو, اللہ کی قسم اپنے اولاد کو الٹی چھری سے ذبح کرتی ہے. فارغ ہو جاؤ بچوں کے لیے. تمہاری مجبوریاں ہیں کہ عورتیں بھی جاب کرتے ہو, نہ اصل ہے کہ تم اپنے بچوں کی تربیت کرو, انہیں پروان چڑھاؤ, ایک اچھا انسان بناؤ, ایک اچھا مسلمان بناؤ. خاوند کے ذمے ہے کہ بیوی کو ایسا ذلیل نہ کرے. چونکہ ہم کسی کی بیٹی کو لے کر آتے ہیں, قربانی لڑکی دیتی ہے کہ ماں باپ بہن بھائی رشتے سب چھوڑ کے وہ اپنے خاوند کے گھر آ جاتی ہے, پھر ان کے رحم و کرم پر ہوتی ہے, تو اس سے اچھا سلوک کرو. اور بیٹیوں سے کہتا ہوں کہ جب تم اس دوسرے کے گھر گئی ہو تو اس کے ماں باپ کو اپنے ماں باپ بنا لو. یہ ان رویوں سے زندگی خوبصورت بنے گی. آپ لندن رہنے سے زندگی خوبصورت نہیں بنا سکتے, دنیا کے کسی سوئٹزرلینڈ میں بھی جا کے زندگی خوبصورت نہیں بنا سکتے. زندگی کی خوبصورت میرے نبی کا طریقہ ہے, میرے نبی کا طریقہ ہے, میرے نبی کا طریقہ ہے, اس کو اپناؤ بھائیو. اب میں ایک گھنٹے کے بعد میں انہوں نے مجھے پٹھی گل بھی سنا تھی, ٹائم پورا ہو گیا میرا, تو میں آپ کو ایک گھنٹے میں نبی کی زندگی کیا سمجھاؤں. جس کی تعریفیں اللہ کرے, جس کی تعریف اللہ کرے, لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد, اس کا ایک ترجمہ ہے جو مشہور ہے کہ میں قسم کھاتا ہوں اس شہر کی, یہ شہر میں آپ ہیں, لیکن اس کا ایک ترجمہ میں اور کرتا ہوں, لا اقسم بے, قسم کھائی جاتی ہے چیز کی طاقت بڑھانے کے لیے, ویلیو بڑھانے کے لیے. اللہ کہہ رہا لا اقسم بهذا البلد, میرے محبوب جس شہر میں آپ ہوں وہاں مجھے قسم اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں, آپ کا اپنا وجود ہی وہاں سب کچھ ہے, وہاں مجھے قسم اٹھانے کی ضرورت نہیں. قرآن پڑھو, اپنے نبی کی زندگی پڑھو, اپنے بچوں کے لیے ٹائم نکالو, اپنی ذات کے لیے ٹائم نکالو, ڈبل جابیں چھوڑ دو, خرچے نیچے لے آؤ, گھر چھوٹے لے آؤ, ہر چیز ادھار, ہر چیز ادھار, اپنے آپ کو اس سے بچاؤ تاکہ آپ کو اپنے لیے وقت ملے, بچوں کے لیے وقت ملے, ماں باپ کے لیے وقت ملے, بہن بھائیوں کے لیے وقت ملے. اس کا نام زندگی ہے. یہ زندگی تھوڑا ہی ہے, جاب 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 جاب, بھاگے جا رہے ہیں, بھاگے جا رہے ہیں, بھاگے جا رہے ہیں. اللہ مجھے عمل کی توفیق دے, کوئی بات ایسی ہو گئی ہو تو مجھے اللہ کے لیے معاف فرمائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.